جی تو آج ہم لائکورس یعنی کہ ملٹھی کے بارے میں بات کریں گے۔ لائکورس جڑ ایک آیورویدک مسالہ ہے جو سوجن کو کم کرنے اور مختلف انفیکشن سے بچانے میں مدد کر سکتا ہے۔ یہ ہاضمے کے مسائل کا بھی علاج کر سکتا ہے اور جلد کی جلن کو دور کر سکتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ لائکورس کے 6 فوائد کیا ہیں۔ لائکورس کی جڑ کا عرق معدے کے مسائل کو دور کر سکتا ہے اور پیٹ کے السر، فوڈ پوائزننگ اور سینے کی جلن کی صورتوں میں راحت فراہم کرتا ہے۔ نمبر 2، اس میں گلائسرائزک ایسڈ ہوتا ہے جو کہ زہریلے بیکٹیریا ایچ پائلوری کے کام کو دبا سکتا ہے اور اسے آنتوں میں بڑھنے سے روک سکتا ہے۔ نمبر 3، اسے نظام تنفس کے مناسب کام کے لیے جسم میں صحت مند بلغم کی پیداوار کو بڑھانے کے لیے زبانی ضمیمہ کے طور پر لیا جاتا ہے۔ اس کا گلے پر آرام دہ اثر بھی پایا جاتا ہے اور گلے کی خراش یا خراش کے لیے فارمولیشن میں استعمال ہوتا ہے۔ نمبر 4، یہ ایک کثیر المقاصد جزو ہے جو آیورویدک ادویات میں ایک سوزش مخالف، عمر رسیدہ، اینٹی آکسیڈنٹ، اینٹی بیکٹیریل، اینٹی آرتھرائٹک، اینالجیسک اور اینٹی ایسڈ کے طور پر مددگار ہے۔ نمبر 6، اس کی اینٹی بیکٹیریل خصوصیات کی وجہ سے لائکورس کو ایگزیما کے علاج کے لیے ٹاپیکل جیل میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کو ٹیسٹوسٹیرون اور ایسٹروجن دونوں پر اس کا فائدہ مند اثر اسے پروسٹیٹ کی پریشانیوں کے ساتھ ساتھ رجونرتو کی مسائل کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔